बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है। ये बानी पीटीआई को क्या चीज़ें प्रोवाइड हो रही हैं अडियाला जेल में, बहुत बड़ी बड़ी ख़बरें आ रही हैं, इस पे बात करनी है। रिहाई होगी नहीं होगी, मशरूत रिहाई होगी, इसका क्या चक्कर है। आप बनीगाला में बैठ जाएं, आप नथिया गली के गेस्ट हाउस में बैठ जाएं, आप खैबर पख्तूनख्वा में बैठ जाएं, कहीं पर आप ज़मान पार्क में बैठ जाएं, ये क्या चक्कर है और इसका कोई रिएक्शन नहीं आ रहा। कल राना सनाउल्लाह साहब ने तो कोई एक बयान दिया है, लेकिन इस पे ये बहुत ही एक्सक्लूसिव मालूमात मैंने हासिल की हैं, एक्सक्लूसिव ख़बर है, आपको देने लगा हूँ इंशाअल्लाह। और साथ ही ये ग्रेटर इसराइल का नक्शा जारी हो गया है, अरब दुनिया में खलबली मच गई है, इस पर भी बात करना है। और इंडिया के सेक्रेटरी ख़ारजा की अफ़ग़ानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है और यहाँ भी एक खलबली मची है, इसकी क्या चक्कर है, ये सब पे बात करते हैं बहुत तफसील के साथ। और अहम तरीन स्टोरीज़ हैं। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना वो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। 29 रमज़ानुल मुबारक तक 100 मसाजिद में लगाना है वाटर प्रोजेक्ट। अल्लाह के घर के दरवाज़े पे नमाजी भी इस्तेमाल करें और रोज़ादार भी इस्तेमाल करें, आपके लिए दुआएं दें। वो छोटे छोटे बच्चे भी भर के, जो कुरान मजीद भी वहाँ पढ़ते हैं, वो पानी भी भर भर के जाएं, ख़वातीन भी। और ये उन इलाक़ों में लग रहा है जहाँ पे लोग जोड़ों का पानी पीने पर मजबूर हैं। वैसे तो आप कहें तो करोड़ों मसाजिद ऐसी हैं, लाखों मसाजिद, लेकिन मसला ये है कि ये उन इलाक़ों की जहाँ पे पानी नहीं है, जहाँ पे जोड़ों का पानी पी रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। मैं आपको एक सबसे पहले बड़ी मज़े की एक वीडियो दिखा देता हूँ, और ये वीडियो मैं आम तौर पे शख्सियात को डिस्कस नहीं करता, लेकिन मजबूरी ये होती है जब इस तरह की चवल वजती है ना, तो फिर उसके बाद इंसान की मजबूरी। ये कल से ही सोशल मीडिया पर ये सब कुछ डिस्कस हो रहा है। ये क्या है, ये ज़रा आप ख़ुद सुन लीजिए और फिर उसके बाद इस पे बात भी करते हैं। ये लीजिए। प्रेसिडेंट यूएई के उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से सवाल किया कि ये इमरान खान साहब का आप क्या कर रहे हैं, और उन्होंने मेंशन किया, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को कि इमरान खान साहब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जो यूएई के प्राइम मिनिस्टर हैं शेख राशिद, ये उनके क्लास फेलो हैं, उनके दोनों बहुत अच्छे आपस में दोस्त हैं। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की वेलबींग के मतलब बहुत ज्यादा कंसर्न है और वो बहुत तशवीश रखते हैं। तो आप क्या कर रहे हैं इमरान खान साहब के मामले में? और उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कुछ आएं बाएं शाएं की। तो उस पर उन्होंने कहा कि देखिए, जो इकोनॉमी आप रिवाइज करने की बात कर रहे हैं, उसके लिए आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए जरा ये मामला भी तय कीजिए, और ये जो कुछ आप कर रहे हैं इस पर नजरसानी कीजिए। इससे पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आता नजर नहीं आ रहा। ये बड़ी तशवीश है हमारे यहाँ और हमारे दीगर दोस्त ममालिक के यहाँ भी। अब आपको एक बात बताएं, शेख मोहम्मद बिन जायद जो हैं, इनको MBZ कहा जाता है, और ये इतने ज्यादा बाअसर हैं मगरबी ममालिक में, चाहे वो यूरोप हो, बरतानिया हो या अमेरिका हो, कि मोहम्मद बिन सलमान, जिनको MBS कहा जाता है, जो सऊदी अरब के, अब सुन लिया आपने कि जी यूएई के प्रेसिडेंट आए, वही जो बहुत खुल के कहके लगा रहे थे गाड़ी में शहबाज शरीफ साहब के साथ, उसकी वीडियो भी आई। तो उन्होंने शहबाज शरीफ से आके कहा है कि जी आप इमरान खान के बारे में क्या कह रहे हैं, क्योंकि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ना शेख राशिदुल मखदूम, वो जो है ना वो इनके इमरान खान के वो क्लास फेलो थे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, वो बड़े मुतफक्किर हैं और इसकी वजह से हम भी मुतफक्किर हैं। तो अब क्या कर रहे हैं, उनके बारे में कोई पॉलिटिकल इस्तेकाम नहीं आएगा जब तक आप मईशत स्ट्रांग नहीं होगी, जब तक आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, वगैरह वगैरह। बाद में सारे लोगों ने कहा बस शेख राशिदुल मखदूम तो वो वहाँ पढ़ने गए ही नहीं है, कभी ऑक्सफोर्ड गया ही नहीं है, वो तो किसी और यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए। यार बंदा थोड़ी सी तहकीक ही कर लेता है। वो एक और बात है कि आप किसी के बुग़्ज़ में या किसी की मोहब्बत में जितने आगे चले जाएं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मसला ये है कि कोई थोड़ा रिसर्च कर लेता है। ये जो 2 महीनों में आपकी
18ਵੀं स्टोरी बाउंस हो रही है और इस तरीके से, तो मतलब ये बंदा बड़ा अजीब व गरीब सी सूरत हाल है ना। ये क्या, मैं तो समझता हूँ कि मैं अब बंदा क्या कहे कि एक बंदा गया ही नहीं है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और आपने ऐसे ही घर की और पक्के मुंह से माशाअल्लाह गलत बयानी कर दी। बड़ी अजीब व गरीब सी सूरत हाल है यहाँ हमारे यहाँ, और बहुत ही अजीब व गरीब सी। अब क्या बंदा डॉलरों के पीछे और क्या बंदा मकबूलियत के पीछे और व्यूज़ के पीछे पड़ के इस तरह की पुठी सीधी मारता रहे यार, कुछ अब बंदा क्या कहे। ये एक बड़ी अजीब व गरीब सी खबर आई है कि अलीमा ख़ान साहबा के ना को व्हाट्सएप के उसमें वो चैट जो है ना वो आई हुई है और वो लीक हुई है। अब वो किस तरह लीक हुई है ये एक और बात है, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा है कि वो असल चैट है, अगर नहीं है तो ये उसको चैलेंज करें। और आज तक जितनी भी चीज़ें लीक हुई हैं वो पीटीआई ने चैलेंज नहीं की, चाहे वो आयला मलिक और इमरान खान की गुफ्तगू हो, चाहे वो पिंकी पीरनी की जुल्फ़ी बुखारी से गुफ्तगू हो, चाहे कोई और गुफ्तगू हो, किसी को भी उन्होंने चैलेंज नहीं किया, क्योंकि उनको अच्छी तरह से पता है कि ये गुफ्तगू कौन लीक करता होता है और ये ओरिजिनल ही है। ये और बात है डिबेट की ऐसी गुफ्तगू लीक होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इसका एक अलग, इसका चक्कर ही अलग है, डिबेट ही अलग है। लेकिन बात जो असल और नकल की है, जेन्युइन की है या फेक की है, वो बिल्कुल ये कभी भी नहीं चैलेंज करेंगे, क्योंकि इनको पता है कि ये गुफ्तगू असल है। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये गुफ्तगू यार इनकी लीक हुई है और ये बड़ी एक मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा एक जो है ना तशवीशनाक बात है और बहुत ज़्यादा एक ऐसी बात है। आप ज़रा थोड़ा सा सुनिएगा सही कि मैं आपके सामने कुछ बातें उस गुफ्तगू की, आपके खैर सामने भी चल रहा है, आप इसको रोक के भी देख सकते हैं और आपने वैसे भी वो देखा भी होगा। तो अलीमा ख़ान कहती हैं, अलीमा ख़ान बानी पीटीआई की जेल में कैद को सियासी मकासद और पार्टी पर इजारादारी के लिए इस्तेमाल करते हुए देख सकती हैं। अच्छा, अलीमा ख़ान ने कहा है, अलीमा ख़ान ने और उनके सोशल मीडिया ऑपरेटर हैं एहसन अलवी, ये उनके साथ गुफ्तगू या उनके साथ जो चैट है वो लीक हुई है। उनके साथ व्हाट्सएप पैगामात मंजर आम पर आए हैं और अलीमा ख़ान एहसन अलवी के साथ पैगामात में बानी पीटीआई को प्लाट ऑफ गोल्ड से तशबीह दे रही हैं और अलीमा ख़ान कह रही हैं कि हम क्यों बानी पीटीआई के लिए जेल में एयर कंडीशन और बड़ा कमरा हासिल करके हालात को नॉर्मल दिखाएं। लोगों को दर्द महसूस होना चाहिए जो फ्रिज, एसी और कमरा पेंट करवाने से नहीं होगा। ऊपर से आके कार क्या कहती हैं और गुफ्तगू में असल मामले में क्या कहती हैं। अब लोगों को बताएं कि बानी पीटीआई को सज़ा इद्दत केस में हुई क्योंकि बुशरा बीबी ने अपनी बेटियों को अदालत के रूबरू पेश नहीं किया। ये अलीमा ख़ान की गुफ्तगू है। 7 साल की कैद बमुकाबला बेटियों की अदालत में दिफा के लिए गैर हाज़िरियाँ, अलीमा ख़ान। और अब उसके अगले मरले में अलीमा ख़ान ने यह तासुब दिया कि वो मिशाल यूसुफज़ई के बानी पीटीआई के साथ करीबी और गहरे ताल्लुकात हैं, वो मिशाल यूसुफज़ई अपनी 3 वजारतें अडियाला जेल से चलाती हैं, क्योंकि वो कम अज़ कम, यार ये मैं तो यकीन कीजिए मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। ये अलीमा ख़ान कहती हैं कि मिशाल यूसुफज़ई कम अज़ कम, यानी ज़्यादा भी हो सकता है, कम अज़ कम 3 दिन से अडियाला जेल में है। अब फिर एहसन अलवी ने जवाब में कहा कि मिशाल यूसुफज़ई की अडियाला जेल तक रसाई को महदूद करना चाहिए और बानी पीटीआई के वकला को इस मिशाल यूसुफज़ई का नाम फहरिस्त में अब नहीं शामिल करना चाहिए। अब मुझे पूछना ये है कि अलीमा ख़ान जो इमरान ख़ान की बहन है वो कह रही है कि मिशाल यूसुफज़ई 3 दिन से अडियाला जेल में हैं। यार मुझे ये बताएं वो अडियाला जेल में 3 दिन से क्या कर रही हैं और क्या कर रही थी। कम अज़ कम वो कहते हैं कम अज़ कम वो अडियाला जेल में हैं और ये अडियाला जेल में 3 दिन से क्या कर रही थी। मुझे तो हैरत है भाई, मैं तो यकीन कीजिए मुझे तो ऐसी हैरत हुई है, मैं इतना हैरान हुआ हूँ कि मैंने कहा ये इनको फैसिलिटेट कौन कर रहा है। पहले तो हम ये सोच रहे थे ना कि इनको कोकेन प्रोवाइड की जा रही है, अब तो माजरत के साथ ये है कि बानी पीटीआई को ये लड़कियां कौन प्रोवाइड कर रहा है। ये यहाँ पर मैंने कहा ना कि ये
چیٹ لیک ہوئی ہے علیمہ خان صاحبہ کی، عمران خان کی بہن کی چیٹ لیک ہوئی ہے کہ مشال یوسفزائی کم از کم پچھلے 3 دنوں سے اڈیالہ جیل میں ہیں۔ اڈیالہ جیل میں وہ کیا کر رہی ہیں؟ قیدیوں کو چاول بانٹ رہی ہیں، پانی پلا رہی ہیں، کیا رہی ہیں وہاں پہ اڈیالہ جیل میں؟ 3 گھنٹے ہوتے ہیں نا پھر تو چلو جی ملاقات کے لیے گئی ہیں نا، وہ کہتے ہیں کم از کم پچھلے 3 دنوں سے وہ جیل میں ہیں۔ یہی معاملہ تو تھا، یہی اصل میں مسئلہ تو یہی ہوتا ہے نا یار، مصیبت تو یہی ہے نا کہ اب یہ والدین اس وقت تو دیکھتے نہیں ہیں، پھر بعد میں جب مسائل ہو جاتے ہیں، جیسے وہ صنم جاوید کے والد صاحب آ گئے تھے، بعد میں نمودار ہوئے، ہم نے تو دیکھا ہی انہیں پہلی دفعہ تھا کہ 9 مئی میں، اور پھر اس کے بعد انہوں نے آ کے کہا کہ پچھلے 1 سال سے میرا بیٹی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، کیونکہ میں اسے روک رہا تھا کہ تو زمان پارک میں راتیں نہ گزار، لیکن وہ میری بات ہی نہیں سنتی تھی، اور جب وہ پکڑی گئی بیٹی ڈنڈے لے کے اور گالیاں دے کے اور اس طرح سے حملہ آور ہو کے، پھر اس کے بعد وہ سامنے آ گیا، اور پھر اس کے بعد وہ حکومت پہ اور اسٹیبلشمنٹ پہ ان پہ چڑھ دوڑے، گو کہ انہوں نے عمران خان کو بھی رگڑا۔ لیکن سیم یہی حالت ہے ہمارے حفیظ اللہ نیازی صاحب کی۔ باپ ہے نا، ماں باپ کا ایک اور دل ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں، لیکن سر بات یہ ہے کہ کاش اس وقت بھی آپ آ کے کہتے کہ میں اس بچے کو آگ کرتا ہوں، میرا اس لڑکے سے، اس بیٹے سے کوئی تعلق نہیں ہے جو یہ تماشے بنا رہا ہے حسان نیازی۔ آج آپ کہہ رہے ہیں، کل وہ مریم نواز صاحبہ نے یونیورسٹی میں غالباً سرگودا یونیورسٹی سے وہاں تقریر کی تو انہوں نے حسان نیازی صاحب کا بھی ذکر کیا، انہوں نے حالانکہ افسوس کا اظہار کیا، پچھتاوے کا اظہار کیا، کاش ایسا نہ ہوتا، اس طرح کی باتیں کی ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ جو 10 سال کی ان کی سزا تھی اس کو بھی انہوں نے جسٹیفائی سمجھا۔ تو پھر یہ نیازی صاحب کیا کہہ رہے ہیں، پھر میں اس کے بعد آپ کو اگلی بات بھی بتاتا ہوں۔ ہمدردی کا اظہار کر رہی تھی، مگر ایسا لگ رہا تھا کہ 10 سال کی جو قید ہوئی ہے اس کو جسٹیفائی بھی کر رہی تھی، اس پر کیا تاثرات ہے آپ؟ دیکھیں شادی صاحب، مجھے بڑا افسوس ہوا میری مناسب پر، ایک دفعہ پہلے بھی ذکر کیا تھا، ایک بڑے کلیشے ہے، ایڈیج ہے کہ سیاست میں دل نہیں ہوتا۔ تو جب یہ بات کی تو مجھے لگا کہ سیاست کی آنکھ میں حجاب ہی نہیں ہوتی۔ میں 7-8 سال جو کرتا رہا، میرا اپنا نیریٹو تھا، اب اس کے بعد انہوں نے بات کی بالکل شریعت جھوٹ ہے۔ میں آج بھی کہتا ہوں کہ جو لوگ جناح ہاؤس کے اندر داخل ہوئے ہیں، جنہوں نے اکسایا ہے، جنہوں نے بھڑکایا ہے، میں ملٹری کورٹس کی ایز اے ڈیموکریٹ، ایز اے کانسٹیٹیوشنلسٹ میں کبھی حمایت نہیں کروں گا، لیکن ان کو ATC میں قرار واقعی سزا دیں، 14 سال، 10 سال، 20 سال، جو بھی قانون کہتا ہے، جنہوں نے جو کچھ فوجی تنصیبات پہ حملہ کیا۔ حسان نیازی صاحب کے لیے مجھے کوئی ریلیف نہیں چاہیے، مجھے انصاف چاہیے۔ یہ کلپ جو ہے جنہوں نے بنایا تھا اور یہ تاثر دیا تھا اور پورا نیٹ پہ لائے پتلون اٹھائی ہوئی ہے، اب اس تقریر کے اندر اگر اسے اکسایا ہے، بھڑکایا ہے، یا پتلون اٹھائی ہے، یا پتلون کو کہیں سے ہاتھ لگائے، کوئی نامعلوم پیچھے سے، پتہ کون نامعلوم تھا، تقریر کے دوران ینگ آدمی ہے جوشیلا نے کہا کہ حسان صاحب تک پتلون پیچھے سے اٹھائی جا رہی ہے، آپ وہ کلپ ابھی دکھا رہے ہوں گے شاید۔ اب اس میں یہ ہے کہ جو ہے نا انہوں نے کمنٹ دیا کہ ان کی بھائی صاحب کی جو ویسٹ ہے وہ 50 سے جو بڑا ہی ڈسپیکٹیبل، بڑا مجھے بہت تکلیف ہوئی کہ ایک پڑھا لکھا آدمی LLM ہے، بیرسٹر ہے، وہ اس طرح کا کمنٹ دے۔ لیکن اب آپ اندازہ کیجئے، اپنا حفیظ اللہ نیازی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ پیچھے سے کسی نے پتلون اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے ماں باپ کا نا دل بڑا نازک ہوتا ہے، ماں باپ کا، لیکن ساتھ ہی یہ بھی سوچنا چاہیے، میں خود ایک باپ ہوں اور اولاد کا درد کا بھی پتہ ہے، ٹھیک ہو گیا نا، بندہ کسی کی اولاد کا درد محسوس کر سکتا ہے، لیکن سر اگر مامے نے ان کا ستیہ ناش کیا ہے تو آپ کو کہنا چاہیے۔ میں کل ان کا ایک کلپ سن رہا تھا، وہ بڑی تعریفیں کر رہے تھے عمران خان کے، حفیظ اللہ نیازی صاحب۔ اب وہ جو نیریٹو پچھلے کتنے سالوں سے وہ اپناتے رہے، وہ نیریٹو ایک ایسا نیریٹو تھا کہ جس میں مطلب آپ نے سب نے سنا کہ اس نیریٹو کے مطابق، اس بیانیے کے مطابق عمران خان اس زمین پر کو سب سے بڑی برائی تھی، لیکن چونکہ اب حسان نیازی کو سزا ہو گئی ہے ملٹری کورٹ سے، تو پھر اب یہ میں آپ تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں ذرا، کیونکہ مسئلہ یہ ہے نا کہ یہاں ہم لیتے ہیں یو ٹرن، بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے ہم یو ٹرن لیتے ہیں۔ یہ آپ ذرا دیکھ لیں، یہ کس طریقے سے آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ پتلون کسی نے پیچھے سے، ان کو تو پتہ ہی کوئی نہیں تھا، حالانکہ پتلون ابھی پیچھے تھی، اور وہ کہہ رہا تھے کہ کور کمانڈر صاحب کے پتلون کا سائز کیا ہے، 50 ہے، پورا مجمع لگایا ہوا تھا۔ یہ ذرا آپ سن لیں، ذرا آپ دیکھ لیں، پھر اس کے بعد ان کا اگلا کلپ ساتھ ہی اٹیچ ہے، یہ بھی سن لیں۔ خبریں بہت بڑی ہیں، ذرا تھوڑا سا حوصلہ رکھیے گا۔ پتہ چلے بھائی صاحب کی ویسٹ کا سائز ہے،
میں تو پہلے بھی کہا تھا، آج بھی کہتا ہوں، اگر خان گرفتار ہوا، نہ کسی حاجی کا خیال رکھا جائے گا، نہ کسی حافظ کا خیال رکھا جائے گا، پھر دمادم مست قلندر ہوگا، نہ اس ملک میں خانہ جنگی ہوگی اگر خان صاحب کو کچھ ہوا۔ اس ملک کے خانہ جنگی ہوگی۔ سر یہ آپ نے دیکھ لیا، الحمدللہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، پتلون ابھی پیچھے لٹک رہی تھی اور اسی پر وہ تبصرہ فرما رہے تھے، پھر وہ کہتے ہیں کہ جی کسی نامعلوم افراد نے، کسی نامعلوم فرد نے ان کو پتلون دی، وہ پیچھے ابھی پتلون پیچھے تھی ان کی پیٹھ کے پیچھے، اور وہ تبصرہ فرما رہے ہیں کہ پتہ چلا بھائی صاحب کی ویسٹ کا سائز کیا ہے، پھر وہ باقاعدہ وہ پینٹ لیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں 50، ٹھیک ہے نا۔ میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ ایک والد کا دل بڑا نرم ہوتا ہے، لیکن سر حقائق کو اس طریقے سے ڈسٹارٹ کرنا بھی، وہ پھر وہ آپ کہیں کہ جی غلطی ہو گئی اس سے، میں معافی مانگتا ہوں اس کی جگہ پہ، وہ خود معافی مانگتا ہے، لیکن اس کو نا حقائق کو کم از کم توڑ مروڑ کے پیش نہیں کرنا چاہیے۔ ویسے میرے لیے سب کو پتہ ہے وہ بہت ہی محترم ہیں، اور بہت محترم مطلب ایک انتہائی احترام کا تعلق ہے، میرے دل میں ان کا احترام ہے حفیظ اللہ نیازی صاحب کا۔ لیکن اب کیا کرے بندہ کہ بھائی اب یہ دیکھیں انڈیا کے سیکرٹری خارجہ نے ملاقات کی افغانستان کے وزیر خارجہ سے، ٹھیک ہو گیا، ہمارے سینئر ہیں، ہمارے محترم ہیں، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، حسین حقانی صاحب، میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ بہت اچھے صحافی ہیں، بہت اچھے انسان ہیں، اور وہ چند صحافی جن کو میں آئیڈیلائز کرتا ہوں ان میں حسین حقانی صاحب بھی ہیں۔ اور لکھا کہ بھارت کے سیکرٹری خارجہ وکرم مسری کی طالبان کے وزیر خارجہ سے ملاقات سے پاکستان کے ان منصوبہ سازوں کو سبق مل جانا چاہیے جنہوں نے سال ہا سال اس کہانی پر یقین کیا کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت ہوگی تو پاکستان بھارت کو افغانستان سے باہر کر دے گا۔ اب وہی افغانستان ہیں جو ٹی ٹی پی کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، وہی افغانستان ہیں جو بھارت کے قریب آ رہے ہیں، اور وہاں پر وہ بھارت کے قریب آنا افغانستان کا، تو پھر آپ خود بتائیں کہ آپ کی مشرقی سرحد بھی گئی، آپ کی مغربی سرحد بھی گئی۔ تو جن لوگوں نے یہ کیا ہے نا، وہ کم از کم وہ اس حوالے سے، اور واقعی یہ والی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے۔ حافظ صاحب سمجھ گئے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، لیکن جنہوں نے پہلے جو جن کا خیال تھا اور جو ان کو اسٹریٹجک ایسڈ، اور جو مجھے یاد ہے آپ ایگزامز میں کوسچن آیا کرتے تھے، طالبان آر دا سپریم پاور، جب وہ پہلی دفعہ آئے تھے سعودی عرب نے، غالباً یو اے ای نے اور ہم نے، 3 ملکوں نے ٹوٹل تسلیم کیا تھا، طالبان آر دا سپریم پاور، دے شوڈ بی ریکگنائزڈ بائی آل، ٹھیک ہو گیا نا۔ اب یہ اس طرح کے ہمارے امتحانوں میں سوال آیا کرتے تھے، یہ صورتحال ہے۔ اب مزے کرو بھائی، اب میں کیا کہوں کہ بھائی جو ہے نا کیا طریقے، کیا صورتحال ہے، لیکن اب مزے کریں۔ گریٹر اسرائیل کا نقشہ آ گیا بھائی، گریٹر اسرائیل کا، اور یہ نیتن یاہو نے یہ نقشہ جاری کر دیا ہے، اور صہیونی حکومت کی جانب سے مقبوضہ فلسطینی علاقوں کے علاوہ اردن، شام، لبنان اور دیگر عرب ممالک کو صہیونی ریاست کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ اب فلسطین، سعودی عرب، قطر، اردن، متحدہ عرب امارات نے سخت ترین اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، متنازع نقشہ قرار دیا ہے۔ سعودی عرب نے اسرائیلی نقشے کی سختی سے مذمت کرتے ہوئے اسے مسترد کر دیا ہے، اور سعودی وزیر خارجہ کے مطابق اسرائیل نے نام نہاد گریٹر اسرائیل کے متنازع نقشے جاری کیے۔ نقشوں میں عرب ممالک کے بعض علاقوں کو نام نہاد گریٹر اسرائیل کا حصہ قرار دیا۔ ایسے بے بنیاد اور انتہا پسند اقدامات اسرائیلی حکام کے غاصبانہ ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ عالمی برادری اسرائیل کے خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے کردار ادا کرے۔ دوسری جانب قطری وزیر خارجہ کا کہنا ہے، وزارت خارجہ کا، کہ یہ اقدام دوسرے ممالک کی خود مختاری کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اور بھی سوئے رہو بھائی، اور بھی سوئے رہو، اور بھی اس طریقے سے آپ مظاہرہ کرو سستی کا، کاہلی کا، اسی طرح ہی ہوگا۔ اور شام میں جو آئے ہیں جو دہشت گرد گروپ جن کو مسلط کیا گیا، روز ہی امریکہ اور اسرائیل کے حق میں ان کا بیان ہے،
ان کے اب سروں سے ہیڈ منی ہٹا دی گئی ہے. ان کو یہ وہ یہ کہہ رہے ہیں امریکی فوج رہے گی تاکہ داعش کے خطرے سے نمٹا جا سکے، وہ شام میں رہے گی، اسرائیل بھی شام میں رہے. وہ خود کہہ رہے ہیں اسرائیل کو کسی قسم کا ہم سے خطرہ نہیں ہے. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے شام میں آ کے اسرائیل کے خلاف ایران کے پلانز کو ملیمیٹ کر دیا ہے. یہ وہ الجولانی صاحب فرما رہے ہیں، اور ہمارے والے ادھر چھلانگیں لگا رہے ہیں کہ مجاہد آ گئے ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. یہ شدت پسندی جو ہے نا ماشاءاللہ، جو ہمارے ہاں شدت پسندی جنم لے چکی ہے اور پنپ چکی ہے، وہ اس کے بہت لمبے عرصے تک کانسیکوینسز ہوں گے. اور بھائی یہ سنا ہے کہ یہ یونان میں جو کشتی الٹی، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ہوا، اور کتنے متعدد پاکستانی وہ جان سے چلے گئے. اب وہ مختلف جگہوں پر چھاپے مار کے انسانی جو سمگلر ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، کہیں سے گجرانوالہ سے، کہیں سے فیصل آباد سے، کہیں سے اور پنجاب کے کسی ایریے سے کہیں سے کدھر سے، پورے پاکستان سے وہ سمگلر پکڑے جا رہے ہیں. اب پتہ چلا ہے کہ یہ ایک ایئرپورٹ کی بات ہے کہ فیصل آباد ایئرپورٹ سے وہ جو بندے لے کے گئے یا جو وہ سمگلر گئے تو خود ایف آئی اے والے ملے ہوئے تھے ماشاءاللہ، اور انہوں نے پتہ نہیں 25,000 فی نفر کے حساب سے ان سے رشوت لی ہے. اور ان کو یہ تو ایک کی بات تھی، پتہ نہیں اور کتنے ملے ہوئے. یہ قیامت کی نشانی ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ لمحہ فکریہ ہے، شرم کی بات ہے. سندھ میں سنتے ہیں وہ پولیس والے اغوا برائے تاوان میں، روز ہی یہ خبریں آ رہی ہیں. ادھر سنتے ہیں ایف آئی اے والے جناب باہر، تو یہ کہاں پیسہ جا رہا ہے. ادھر سنتے ہیں تو یہ بھتہ جو یہ کچے کے ڈاکو مانگ رہے ہیں، اور وہ بھتہ مانگتے ہیں، اور اسی بھتے سے وہ مطلب سب کو جو ہے نا اس طریقے سے وہ بھتہ مانگتے ہیں کچے کے ڈاکو، اور پتہ نہیں کدھر وہ پیسے جاتے ہیں. ادھر کچے کے ڈاکو نہیں کنٹرول ہو رہے ماشاءاللہ، میں قربان جاؤں. ٹھیک ہو گیا. اور پھر پی ٹی آئی نے اپنے تمام ٹکٹ ہولڈر سے چندہ مانگنا شروع کر دیا ہے، اور یہ عمران خان صاحب کی اپروول کے ساتھ ہوا ہے. اور کہا گیا کہ جتنے بھی ٹکٹ ہولڈر ہیں ارکان اسمبلی، چاہے وہ نیشنل اسمبلی کے ہیں چاہے وہ صوبائی اسمبلیوں کے ہیں، وہ سالانہ 2,40,000 فنڈ اکٹھا کریں، ورنہ پھر ان کا بے شک وہ 2 قسطوں میں دیں، یہ بھی کہا ہے، ورنہ پھر اگلی دفعہ ٹکٹ نہیں ملے گا، ورنہ وہ ریزائن کریں، ورنہ وہ تو آپ اندازہ کریں کہ کتنے ایم این ایز اور کتنے ایم پی ایز ہیں. اور 2,40,000 بے شک 2 قسطوں میں دیں. بھوک پڑ گئی ہے، بھوک نہیں پڑی، یہی تو طریقہ ہے. آپ وہ باہر سے بھی لے رہے ہیں اور اندر سے بھی لے رہے ہیں، اور باہر سے اربوں روپے اکٹھے کر کے وکیل کھا گئے ہیں، وکیلوں کی فیسیں. اور یہاں پر بھی اب انہوں نے کہا کہ یار اس طریقے سے تو کروڑوں روپے اکٹھے ہو جائیں گے. پہلے ٹکٹوں کے بھی انہوں نے 2-2 3-3 کروڑ روپے دیے تھے، وہ جو بہت بڑی بھاری رقم پڑی تھی زمان پارک، اور پھر پتہ نہیں چوری ہو گئی، پتہ نہیں پنکی پیرنی نے چوری کروائی ہے یا کس نے کروائی ہے. جس طریقے سے بھی وہ پتہ نہیں پیسے کدھر گئے. باہر سے بھی اربوں روپے کے چندے آ رہے ہیں، باہر سے بھی وہ بیٹھے ہیں اس طریقے کے دنیا جہان کے بدتمیز غلیظ انسان، جو شہباز گل جو میں کل پرسوں سے دیکھ رہا تھا، وہ مسلسل آسمہ شیرازی پر بھونک رہا تھا. وہ تو ایک کتے کی طرح بھونکتا ہے، اور آسمہ شیرازی صاحبہ نے بھی اس کا جواب دیا. لیکن آپ کتوں کو کتنا جواب دے سکتے ہیں جو کتے کی طرح بھونکتے ہیں؟ اور یہاں سے جنہوں نے نکالا، میں تو کہتا ہوں ان کی گردن پکڑنی چاہیے، ان کو یہاں کٹہرے میں لے آنا چاہیے، بھلے وہ ان کا تعلق جس ادارے سے بھی ہو. ان کو پکڑ کے آپ نے معید پیرزادہ کو یا انگوٹھا چھاپ کو باہر بھیجا، آپ نے یہ شہباز گالی کو باہر بھیجا. اس طریقے کے لوگ ہیں، وہ باہر بیٹھ کے ڈالر اب کما رہے ہیں، پاکستان کے خلاف وہ بکواس کر رہے ہیں. تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ جس طرح سے یہ صورتحال ہو رہی ہے. اب وہ کہتے ہیں جناب کہ ہمیں فنڈ دیں کیونکہ ہم بھوک پڑ گئی ہے، اور پھر پنکی پیرنی نے کھانا ہے، باقی سارے کھاتے رہے ہیں تو پنکی پیرنی نہ کھائے. یہ صورتحال ہے، اور یہ ہے. اب آخر پہ آ جائیں جناب اس بڑی سٹوری پر، اور میں بتاؤں گا کہ یہ چکر کیا ہے. ان کو رہا کر رہے ہیں، نہیں کر رہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ وہ کہتے ہیں جناب کہ وہ ہمیں تو
ऑफ़र हुई हैं। हामिद मीर साहब भी कह रहे हैं। बाकी कल मैं इरशाद भट्टी को सुन रहा था, वो कहते हैं खान साहब को तो बड़ी बड़ी ऑफ़र्स हुई हैं। खान साहब ने तो ये कहा है 27 मरतबा वकला से और सहाफ़ियों से कि जी मुझे डील की ऑफ़र हुई है, मुझे कहा कि आप बनीगाला में बैठ जाओ। खान साहब डट गए हैं। मैं अगर खान साहब इतने डट गए हैं तो मुझे ये बताएं, वो रोज़ाना कभी वो आके कहते हैं कि जनाब उनको इलेक्ट्रिक ब्रश चाहिए, कभी कहते हैं मुझे खाना ठीक नहीं मिल रहा, कभी कहते हैं मेरा सेल ठीक नहीं है, कभी कहते हैं मुझे एक्सरसाइज मशीन चाहिए, कभी कहते हैं मेरे पास फ्रिज नहीं है, कभी कहते हैं मेरे पास क्या नहीं है, और सब कुछ उनके पास अवेलेबल है। बकरे वो खा रहे हैं, मुर्गे वो खा रहे हैं। नेल्सन मंडेला बनता है, कभी नेल्सन मंडेला ने भी कोई सेल की या बिजली की या पंखे की या एसी की या किसी चीज़ की कोई कमी की कोई शिकवा किया था? इधर से नेल्सन मंडेला बनता है। अब वो कहता है जनाब कि मुझे डील हुई है। अच्छा, हुकूमत को भी यही चाहिए कि वो इस बात का जवाब दें। ये मेरे पास बड़ी एक्सक्लूसिव न्यूज़ है, वो इस बात का जवाब दें कि किस तरीके से उनको ये कौन डील की ऑफ़र कर रहा है। और ख़ुद पीटीआई के अंदर लोग कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर के ज़रिए, अलीमा ख़ान कह रही हैं कि अली अमीन गंडापुर ने जाके उनको ये ऑफ़र की है। जी हाँ, मेरे पास मालूमात हैं। ठीक हो गया ना। अब जो रिटन कह रहा है ना इनको कमेटी में कि आप रिटन मुतालबात अपने ज़रा जमा करवाओ, अब ये जमा करवाएंगे तो कौम को पता चल जाएगा। मेरे पास एक एक्सक्लूसिव न्यूज़ है कि जी हाँ इनको ऐसी ऑफ़र हुई है, लेकिन वो मशरूत ऑफ़र है, वो कंडीशनल ऑफ़र है भाई। ठीक हो गया ना। और वो ऑफ़र ऐसी है कि अगर आप बाहर बैठ जाओ, पहली बात तो ये है, मैं आपको अपना पर्सनल अपनी ओपिनियन बता दूं कि मैं ऐसी ओपिनियन या ऐसी पर्सनल ऐसी जो है ना ऑफ़र के बिल्कुल ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि यहाँ इमरान ख़ान ने कोई जनरल आसिम मुनीर के घर की खिड़की नहीं तोड़ी, पर्सनल घर की। कोई यहाँ पर कोई शहबाज शरीफ के घर पर मॉडल टाउन या फिर रायमंड में हमला नहीं किया था कि वो उनको माफ़ कर दें। यहाँ पे हमला किया था नेशनल एसेट्स पर, यहाँ पे हमला हुआ है शोहदा की यादगारों पर, यहाँ पे हमला हुआ है कोर कमांडर हाउस पर, यहाँ पर GHQ पे हमला हुआ है, यहाँ पे ISI के दफातर पे हमला हुआ है। वो स्टेट की एंटिटी है, स्टेट का असासा है। ठीक हो गया। तो इस वजह से किसी को हक नहीं पहुँचता कि वो कोई एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए। लेकिन अब जो मामला है, जो ऑफ़र हुई है, वो ऑफ़र क्या है मैं आपको बताता हूँ। मैंने मालूमात हासिल की हैं। ठीक हो गया ना। वो ऑफ़र ये है कि जी आप बनीगाला में बैठना चाहते हैं, नथिया गली में बैठना चाहते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में कहीं और बैठना चाहते हैं, लेकिन एक रिटन स्टेटमेंट दें, एक वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाएं कि उसके बाद मैं 3 साल तक, कम अज़ कम 3 या 3.5 साल तक, जब तक ये हुकूमत है उतने तक चुप रहूँगा। बाकी आपसे मुलाकातें हों, लेकिन सियासी मुलाकातें कोई नहीं होंगी। आप किसी किस्म के जलसे जुलूस की और किसी किस्म के इंतशार का ऐलान नहीं करेंगे। आप अपने ये सोशल मीडिया ट्रोल्स जो हैं, आप इनको कंट्रोल करेंगे। ये मुईद पीरज़ादा और ये बाकी वह सारे भौंकने वाले कुत्ते, इन सब को कंट्रोल करेंगे, इनको शट अप कॉल देंगे, इनसे इजहार ला ताल्लुकी करेंगे, इनको कहेंगे इनसे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, इनको आप कंट्रोल करेंगे। आप चुप करके बैठेंगे, आप चूं तक भी नहीं करेंगे, आप किसी किस्म की सियासत नहीं करेंगे। जब इलेक्शन का ऐलान होगा आप भले सियासत करें, आप इलेक्शन में हिस्सा लें, जो जिस तरीके से भी हो, उस वक़्त का माहौल होगा, अदालतें आपको इजाज़त देंगी, आपके केसेस ख़त्म हो जाएंगे, तब आप इलेक्शन में भी हिस्सा लें। वो जो भी हो, कम अज़ कम 2.5-3 साल तक आप चुप करके बैठ जाएं। अब अगर ये खान साहब ने कबूल किया तो ये खान साहब की सियासी मौत है। मैंने आपको पहले भी कहा है कि ये इंतशार से जीता है, ये बदमाशी से जी सकता है, ये इंतशार से, तमाशे से। इनकी खुराक फसाद है, फसाद फिल अर्ज़। इनकी खुराक और इनकी ताकत यही इंतशारी सोशल मीडिया है। ऐसी बात नहीं है, इंतशार से जीते हैं ये लोग। इसी वजह से कहा है कि खान साहब को ये वाली ऑफ़र हुई है और खान साहब नहीं मान रहे। ऐसे जब नहीं मानेंगे तो ऐसे बाहर नहीं आएंगे। जब नहीं मानेंगे तो हाँ, उनको फिर ये भी है कि जनाब अगर 3 साल तक हम चुप रहें तो ट्रंप की हुकूमत तो 4 साल की होती, वो वैसे ही गुजर जाएगी। आखिरी 5-6 महीने साल में तो वैसे भी प्रेसिडेंट को कौन खातर में लाता है। और अगर ये हमने लिख के दे दिया और मैंने वीडियो बयान भी रिकॉर्ड करवा दिया तो फिर तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे ना, फिर तो पूरा मुआहदा होगा ना, फिर उस कॉन्सिक्वेंसेस में तो फिर उसके बाद स्टेट सख्ती से रिएक्ट करेगी ना।
یہ معاملہ تھا، یہ چکر ہے. میں نے آپ کو پرسنل معاملہ بھی بتا دیا کہ ایسے ان پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ ہے کہ جب آپ کنڈیشنلی کہیں سے کوئی وہ صورتحال ہو رہی ہوتی یہ ہے، ادروائز یہ نہیں ہے کہ جی وہ خان صاحب ڈٹ گیا، انہوں نے ڈیل کی آفر کی اور خان صاحب نے مسترد کر دی. خان صاحب کہتے ہیں مجھے آپ این آر او تو دے دو، تو پیر پکڑنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن چپ نہیں رہ سکتا. میں سیاست کروں گا، وہ باہر آ کے کہتا میں انتشار بھی کروں گا، اسی طرح سے چڑھائی بھی کروں گا، روز جلسے بھی کروں گا، روز بیٹھ جاؤں گا، میں میڈیا پہ بھی دکھایا جاؤں. یہ والی اصل میں بات یہ ہے. اور ایف اے فیل، میٹرک فیل اور مالشیا پالشیا صحافی اس کو چے گویرا اور نیلسن منڈیلا بنا کے اور خمینی بنا کے پیش کر رہے ہیں. یہ اصل بات ہے. السلام علیکم احباب گرامی. پانی صرف پیاس بجھانے کا ذریعہ ہی نہیں بلکہ زندگی کے ہر شعبہ میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. احادیث مبارکہ میں کثرت سے وارد ہوا ہے کہ پانی کا صدقہ افضل ترین صدقہ ہے. اگر ہم اوائل اسلام پر نگاہ دوڑائیں تو یہ دیکھتے ہیں کہ اکثر صحابہ کرام نے پانی کے کنویں عوام الناس کے لیے وقف کرائے. اسی سلسلہ کو جاری رکھتے ہوئے آج محترم مرحوم تاج محمد صاحب کے ایصال ثواب اور صدقہ جاریہ کی نیت سے ان کی فیملی کی طرف سے ایک مسجد میں عبادت گزاروں کے لیے پانی کا انتظام کیا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس عطیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں، مرحوم تاج محمد صاحب کی مغفرت فرمائیں اور انہیں جام کوثر سے سیراب فرمائیں. اب ملک اور بیرون ملک کے ہمدرد اور مخیر حضرات سے اپیل ہے اپنے اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے مساجد اور عوامی مقامات پر پانی کی فراہمی کے لیے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے صاف پانی محفوظ زندگی پروجیکٹ میں تعاون فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے. آمین. ہمارا پسماندہ علاقہ ہے، غریب لوگ ہیں، دہاڑی والے ہیں، کبھی لگتے ہیں کبھی نہیں لگتی. مسجد میں بچے بھی پڑھتے ہیں اور نمازی بھی ہوتے ہیں، ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے. ہم ظفر نقوی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے پانی کا انتظام کیا ہے. اللہ پاک تاج محمد صاحب مرحوم دی مغفرت فرمائے، ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے جنت الفردوس نصیب فرمائے. انہوں نے ہمارے مسجد کے کاموں میں خدمت کی ہے. اللہ ان کو جو ہے ان کے قبر پر رحمتہ کرونا عطا فرمائے، ان قبر کو نور سے منور فرمائے. ظفر نقوی صاحب کی طرف سے یہ ٹیم ہمارے پاس آئی اور ان ٹیم کے پاس پانی کا سسٹم تھا، تو ہم ان ظفر بھائی کا شکریہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے ہماری مسجد کے لیے پانی کا انتظام فرمایا. اور تاج مرحوم اور اللہ تعالیٰ ان کے والدین اور مرحومین کے لیے ثواب جو ہے اللہ پاک یہ ہمیشہ کے لیے ابد تا قیامت رکھے. تاج محمد مرحوم صاحب کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے. یہ پانی جب تک چلتا رہے گا اور جو نمازی نماز پڑھنے آئے گا وضو کرے گا، اور جو بھی مقتدی آئیں گے، جو لوگ بھی آئیں گے جہاں سے بھی آئیں گے نماز پڑھنے کے لیے، جب وہ اس پانی کا استعمال کریں گے تو وہ ان مرحومین کے لیے ثواب جو ہے قیامت تک چلتا رہے گا. تاج محمد مرحوم صاحب کو اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرمائے، اس کی اولاد کی نیک دلی خواہش پوری فرمائے اور اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے. ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہماری مسجد کے لیے پانی کا انتظام کیا ہے، اس لیے ہم اس کے شکر گزار ہیں. ہم ظفر نقوی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اس نے ہماری مسجد کا پانی کا انتظام کیا. تاج محمد مرحوم صاحب ہماری مسجد میں پانی کا انتظام کیا ہے. اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو اعلیٰ مقام دے. اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو روشن فرمائے، اس کے جان مال اور ان کی اولاد میں برکت عطا فرمائے. ظفر نقوی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ظفر انکل. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ظفر انکل کا. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ظفر انکل. شکریہ ظفر انکل. شکریہ ظفر انکل.